بسم اللہ الرحمن الرحیم موت کے بعد پھر کیا ہوگا؟ موت کے بعد کیا ہوگا؟ یہ جواب بھی اللہ نے دیا ہے موت کے بعد کیا ہوگا؟ ایک بہت بڑا طبقہ کہتا ہے کچھ بھی نہیں ہوگا مر گئے مٹی ہوگئے اِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ اَئِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةِ جو؟ کبھی کوئی قبر سے نکل کے آیا کہ پاناما میں قبر پھٹی اور آدمی نکل کے باہر آ گیا کون آیا ہے آج تک کوئی نہیں آیا ہم بھی مر کے واپس نہیں آئیں گے جب ہڈیاں بھی چورا چورا ہو گئیں بالکل سرما ہو گئیں اب اس سے کون زندہ کرے گا آسمین وائل آیا ہمارے نبی کے پاس اور اس کے ہاتھ میں پرانی ہڈی بالکل نرم ہو گئی تو اس نے آپ کے سامنے ہڈی کو ایسے مسئلہ ایسے تو وہ بالکل سرما بن گئی تو اس کو پھونک پری تو ہوا میں اڑ گئی تو وہ کہنے گا اے محمد تیرا رب اسے زندہ کرے گا تیرا رب اسے زندہ کرے گا آہ آہ تو اللہ تعالیٰ نے فوراً جبریل اتارا کہا اس کم وقت کو بتا اولم مبین دیکھو اس کو جس کو میں نے گندے پانی سے بنایا آج مجھ سے جھگڑا کر رہا ہے وہ يحيي العظام وهي رميم اور مجھ سے مجھ سے دلیلیں مانگتا ہے اور مجھے مثالیں دیتا ہے اور مجھے کہتا ہے اس پرانی ہڈی کو کون زندہ کرے گا جو سرما بن گئی پلیقی ان شاہ اولمرہ بتاؤ میرے حبیب کہ اس سے وہ زندہ کرے گا جس نے اسے بنایا اور پیدا کیا تھا وہ بقل خلق علیم ہر مخلوق پر اس کی نظر ہے اندھیرا اجالا برابر ہے اوپر نیچے برابر ہے زمین کا اندر زمین کا اوپر برابر ہے سمندر کے اوپر سمندر کے نیچے برابر ہے آٹھ سو میٹر کے بعد سورج کی روشنی سمندر کے اندر سفر نہیں کر سکتی آٹھ سو میٹر کے بعد نیچے اندھیرا ہے کالی رات ہے اوپر بارہ بجے کا سورج ہے اور اس آسمان صاف ہے اور چمکتی دھوپ ہے اور سمندر میں آٹھ سو میٹر کے بعد اندھیرا ہے اندھیرا ہے اور اس میں کھرب ہا کھرب ملین ٹریلین اللہ مچھلیوں کو پیدا بھی کرتا ہے زندگی بھی دیتا ہے رزق بھی دیتا ہے موت بھی دیتا ہے غذا بھی پہنچاتا ہے کسی ایک سے ایک لمحے کے لیے میرا رب غافل نہیں ہے لیا عن ربك میں فال ذرہ ایک ذرے سے ایک ذرہ بھی تیرے رب کی نظر سے چھپ نہیں سکتا ماتون اللہ ہو جدر جاتے ہو چلے جاؤ اللہ کھینچ کے واپس لائے گا اپنے سامنے کھڑا کرے گا تو موت کے بعد کیا ہے میں مختصر مختصر ہر چیز کا جواب قرآن سے دے رہا ہوں موت کے بعد کیا ہے تو میرا رب کہتا ہے یومن و میرا رب کہتا ہے پہلے ایک ہے تارک جمیل کی موت اور ایک ہے کل کائنات کی موت ابھی مارتا ہوں ایک ایک کو اور ایک دن ماروں گا سب کو وہ کیا ہے اذا وقعت واقعہ اس نے ہونا ہے لئی سل وقات اسے روک کوئی نہیں سکتا اسے جھٹلا کوئی نہیں سکتا خافت کچھ اونچے کچھ نیچے کیسے ہوگا اذا رجت الارض رجا زمین میں زلزلہ وہ بس الجبال و بسا فکانہ تھا با بسا اور پہاڑ تھر تھرائے کپ کب کپائے اور ریزہ ریزہ ہو گئے یہ ایک دن آنے والا ہے یوم تشخما آسمان پھٹے گا ادس ما ان فطرت وہ عید الکواقب ال تفرت وہ عیدل بہار و, اذا و, اذا و, فجرت و اذا القبور و بعثرت ہر شے اکھڑ گئی ہر شاہ کو اکھاڑ پچھاڑ دیا اذا الشمس سورج وید نجومن قدرت ستارے وید جبال سہاڑ وید اشار و تل جانور ویدل بہار و سجرت یہ تمہارا دو سمندر یہ سب میرا رب کہتا ہے مٹا دوں گا ختم کر دوں گا کچھ باقی نہیں چھوڑوں گا کل من علیہ فان ہر شے کو فنا ہے وب خوابج ہو رب قد الجال ایک تیرے رب کو بقا ہے باقی سب کو موت ہے سب کو موت دے کر پھر اللہ ملک الموت سے پوچھے گا موت کے فرشتے سے کون باقی ہے حالانکہ اللہ کو پتا کون باقی زمین والے مر گئے آسمان والے مر گئے پیچھے رہ گئے چار فرشتے جنہوں نے پکڑا ہوا ہے اور چار فرشتے جو اللہ کے مقرب ہیں تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا کون باقی وہ کہے گا یا اللہ بھائی یہ فرشتے باقی ہیں تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے عرش کے فرشتوں کو موت دے دو تو دھڑم گریں گے ارش کے فرشت پھر اللہ تعالیٰ کون باقی تو کہیں گے یا اللہ یہ جبریل مے اسرافیل اور غلام تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا جبریل مکائل مر جائیں تو اللہ کا عرش بول پڑے گا ارش یا اللہ جبریل مے کو بچا لو تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کو فقط کا الموت علی من منکانا تحت عرشی چپ ہو جاؤ میرے عرش کے نیچے سب کو مرنا ہے یہ کیا دنیا ہے یہ کیا دنیا ہے کس کے پیچھے ایمان کے سودے ہو رہے ہیں کس کے پیچھے جھوٹ بول بول کے مال بیچے جا رہے ہیں کس کے پیچھے رشتے اور ناتوں کو توڑا جا رہا ہے کس کے پیچھے بھائی بھائی سے لڑ رہا ہے یہ کیا ہے یہ کیا دھوکا ہے یہ دھوکے کا گھر یہ مچھر کا پر یہ مکڑی کا جالا گزر جاؤ اس سے اپنی آخرت کا سامان تیار کرتے ہوئے تو اللہ کہے گا کون باقی کہے یہ اللہ اسرافیل اور تیرا غلام اسرافیل کے ہاتھ میں وہ سور ہے جو پھونک رہا ہوگا تو اللہ تعالیٰ کہے گا اسرافیل مر جائے وہ گیا اسرافیل اور جو سور تھا وہ اڑ کر جیسے یہ فانوس لٹکا ہوا ہے چھت کے ساتھ ایسے عرش کے ساتھ جا کر فان وہ وہ لٹک جائے گا سور پھر اللہ کہے گا کون باقی تو اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپنے لگ جائیں گے سب کی روح نکالنے والے کی باری آ گئی کہ یا لو سب تو اوپر تو ہے اور نیچے میں ہوں تو میرا اللہ کہے گا مر جا تو بھی میری ایک مخلوق خلق من خلق تو ملک الموت ایک چیخ مارے گا ایسی چیخ مارے گا کہ زمین آسمان ہوتے تو پھٹ جاتے وہ پہلے پھٹ چکے ہیں سب کو موت دینے کے بعد اللہ کہے گا منکان علی شریکن فلیات ہے کوئی ہے میرے مقابلے تو آؤ آؤ منکان علی شریک انفلیا تھے کوئی میرے مقابلے میں ہے تو آؤ آؤ منکان علی شریک انفلیہ تھے کوئی میرے مقابل ہے تو آؤ آؤ کون آئے سب کو تو موت دے چکا ہے آه، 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 پھر اللہ زمین آسمان کو جھٹکا دے گا کہے گا ان الملک میں بادشاہ ہوں پھر دوسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا ان القدوس السلام المومن میں ہوں قدوس سلام مومن پھر تیسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا العزیز الجبار المتکبر پھر اللہ تعالیٰ کہے گا الملوک بادشاہ کہاں الجبارون ظالم کہاں ہے تکبر کرنے والے کہاں ہیں لمن الملک اليوم آج بادشاہ کون ہے کوئی ہو تو جواب دے پھر اللہ خود کہے گا لِلَّهِ الواحد الْقَحَارِ آج اکیلے اللہ کی, اللہ کی بادشاہی ہے اللہ کی بادشاہی ہے اللہ کی بادشاہی ہے جسے زوال نہیں زوال نہیں عباسی خلیفہ واسق باللہ مرنے لگا بتیس سال کے عمر میں تو جب موت نے جب بڑا ظالم تو بڑے علماء شہید کے اس خلق قرآن کے مسئلہ تو جب موت نے جھٹکا دیا تھا یا ملا یزال ملک ہو ارحم من ملک ہو اے وہ بادشاہ جس کا ملک ختم نہیں ہو سکتا اس پہ رحم کر جس کا ملک ختم ہو گیا ملک ختم ہو گیا پھر اللہ تعالیٰ کہے گا انی بدا تو بت دنیا ولم تکن ش انلدی میں نے دنیا کو بنایا میں نے مٹایا اب دوبارہ زندہ کروں گا اب اگلا مرحلہ آ گیا وہ کیسے ہوگا وہی اللہ نے قرآن میں بتایا وہ کیسے ہوگا یوم الجبال ہم پہاڑوں کو ہٹا دیں گے سمندر مٹا دیں گے وَتَرَ الْأَرْضَ بَارِزَ زمین ننگی ہوگی کھلی نہ پہاڑ نہ صحرا نہ دریا نہ سمندر نہ جھیل نہ ساؤتھ پول نہ نارتھ پول جہاں برف جمی ہوئے ح وحشرناهم اور پھر میں تمہیں جمع کروں گا فلم منهم احدا ایک بھی پیچھے نہیں چھوڑوں گا کس لیے لِلقد احصاهم میں نے گھیرے میں لیا ہوگا وعدهم ادا ایک ایک کو گن گن کے اٹھاؤں گا وقل آتی ہے یوم القیامت فردا اور آج تم سب اکیلے اکیلے میری بارگاہ میں پیش کیے جاؤ گے كَمَا اول نہ میں نے تمہیں جیسے ماں کے پیٹ سے تنہا نکالا تھا آج تمہیں تنہا نکالوں گا اور فاتن غرلن یہ حدیث کے الفاظ ہیں ننگے بدن ننگے سر ننگے پاؤں اللہ تعالیٰ اٹھائے گا قبروں سے ہو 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 ہو, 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 ہو قبر پھٹے گی قبر پھٹے گی تو پھر کیا ہوگا پھر کیا ہوگا تو جنہوں نے اللہ کو ناراض کیا ہوگا وہ قبر سے نکلتے ہی کہیں گے او یہ تو وہ دن آ گیا جس سے ہمیں لوگ ڈراتے تھے تیاری کر لو تیاری کر لو تو کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا قرآن سورہ یاسین کہیں گے ہائے ہمیں کس نے اٹھا دیا ارے ہمیں موت ہی دے دو یہ کس نے اٹھا دیا تو جنہوں نے اچھی زندگی گزاری ہوگی وہ قبروں سے وہ بھی قبروں سے نکلیں گے تو وہ ان کو جواب دیں گے ہا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر سنائی تھی اسی کے لیے تو ہم تیاری کرتے رہے تو مغافل رہے پھر میرا رب جمع کرے گا سورے کیسے جمع کرے گا یوم اللہ تخفا من کم خافیہ آج تم سب تم سب اللہ کے بارگاہ میں پیش ہوگے کوئی چھپ نہ سکے سب کھڑے ہوئے ہیں اور پھر کیا ہوگا وجہ رب قبل ملک و, و, و صفا پہلے فرشتے آئیں گے پہلے آسمان دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں ساتواں آسمان کے فرشتے آئیں گے پھر میرے رب کا عرش آئے گا وجا رب قول ملک و صفا میرا رب آئے گا وہ یہ مل و عرش رب کفوق ہم یوم سمانیا آٹھ فرشتوں نے عرش کو اٹھایا ہوا ہوگا آٹھ فرشتوں نے آج اب چار ہیں اس دن آٹھوں کے انہوں نے اٹھایا ہوا ہوگا اور وہ اوپر سے نیچے آئے گا اللہ کا عرش اس کی آواز اور دہشت سے سارا مجمع مرد عورت بے ہوش ہو کے گر جائے گا سب بے ہو کیا, کیا نبی کیا شہید کیا بڑے کیا جو پھر میرے نبی نے فرمایا سب سے پہلے مجھے ہوش آئے سب سے پہلے مجھے ہوش آئے میں کھڑا ہو کر دیکھوں گا تو السلام اللہ کے عرش کو عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوں تو آپ نے فرمایا مجھے نہیں پتا وہ مجھ سے پہلے بے ہوش میں آئے یا اللہ نے ان کو بے ہوش ہی نہیں کیا اس بے ہوشی کے بدلے میں جو دنیا میں دے دی تھی جب انہوں نے کہا تھا تجھے دیکھنا چاہتا ہوں تو اللہ نے کہا نہیں دیکھ سکتے کب تھوڑا دکھا دے تو اللہ نے تجلی ڈالی تو چالیس دن کے لیے بے ہوش ہو گئے چالیس دن کے بعد ہوش آیا تو سب سے پہلے میرے نبی کو ہوش آئے گا پھر باقیوں کو ہوش آئے گا پھر اللہ سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو جوڑا پہنائے گا اول من یقصہ ابراہیم انبیاء بھی ننگے اٹھائے جائیں گے تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کو کپڑے پہنائے گا پھر اللہ اپنے فرماؤ اس کے بعد اللہ تعالیٰ مجھے پہنائے گا پھر اللہ تعالیٰ اس کے بعد سارے انبیاء کو پہنائے گا اس کے بعد کون ہے ڈاکٹر صاحب صدر صاحب وزیر صاحب کون اس کے بعد آپ نے فرمایا اللہ معزنین کو کپڑے پہنائے معزن وہ تمہارے تنخواہ لینے والا ہر کوئی ڈانٹتا ہے جس کو اذان دیر سے کیوں دی اذان جلدی کیوں دی اس کے بعد اللہ تعالیٰ معزن کو کپڑے پہنائے پھر اس کے بعد اپنے اپنے درجات کے مطابق اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا پہنائے گا پھر میرا رب کہے گا یا عبادی انی انست لکم منذ ان خلقتکم الى یوم احییتکم میرے بندوں میں نے تمہیں پانا میں پیدا کیا پیدا ہونے سے موت تک میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا صرف تمہیں دیکھتا رہا تمہاری سنتا رہا فلی یوم ان آج میں بولوں گا تم سنو گے حید صحفکم سفم علیکم ابھی میں تمہاری فائل کھولنے والا ہوں یوم تبلا سرا ار فما الحمن قوتن ولا ناصر دنیا میں میں پردے ڈالتا ہوں رات کو زنا ہو رہا ہے پردے ڈال رہا ہے رات کو تحجد کوئی پڑھ رہا ہے پردے ڈال رہا ہے ایک رات کو ننگا ناش دیکھ رہا ہے اللہ پردے ڈال رہا ہے ایک رات کو دعائیں مانگ مانگ کے رو رہا ہے اللہ پردے ڈال رہا ہے ایک جھوٹ بول کے سودا بیچ رہا ہے اللہ پردہ ڈال رہا ہے ایک سچ بول کے بیچ رہا ہے اللہ تعالیٰ پردہ ڈال رہا ہے لیکن کہا یوم تبلا سر ار آج ہم پردے اٹھا دیں ہم کہیں گے وم تاز یوم المجرمون جناب فرمانوں کو الگ کرتی ہاں یہ دنیا جزا سزا کی جگہ نہیں ہے یہ امتحان ہے پھر میرا رب کہے گا جنت آئے ازل الجنت للمتقین پھر میرا رب کہے گا جہنم آئے وہ برض للغاوین پھر رب کہے گا پل سرات بچھایا جائے وَإِمْ مِنْكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا فلا فرمائے گا ترازو لایا جائے ترازو الْقِيَامَةِ پھر میرا رب کہے گا حساب شروع کیا جائے فلا بن بزج ہر آدمی کو فرشتے مرد کو عورت کو اللہ کے سامنے جب کھڑا کریں گے تو ایسے کام پہ گا جیسے چھوٹا بکری کا بچہ کام ایسے کام پر ہوگا ایسے تو اللہ تعالیٰ کہے گا آتئی تو کا علیک ارنی ماذا سنعت فیہا میرے بند نے تجھے پاناما میں بہت کچھ دیا تھا تو آج کیا لائے ہو میرے لیے دکھاؤ تو صحیح تو وہ جو اسی کے چکر میں پڑا رہا اور آگے کچھ نہ بھیجا وہ کہے گا یا رب جمع تو ہو اکثر مکان یا اللہ وہ تو میں وہیں پاناما میں چھوڑ کے آ گیا اگر اجازت ہو تو میں لے آؤں تو اللہ کہے گا پاناما تو مٹ چکا ہے تو میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں نہیں وہ نہیں ارے نہیں ما قدم تھا جو پیچھے چھوڑ کے آئے ہو میں اس کا سوال نہیں کر رہا جو آج لائے ہو وہ کدھر ہے لاؤ بھائی اس کی اچھائی بھی لاؤ برائی بھی لاؤ نیکی بھی لاؤ گناہ بھی لاؤ اچھا بھی لاؤ برا بھی لاؤ جھوٹ بھی لاؤ سچ بھی لاؤ آج لاؤ بندگی بھی لاؤ غفلت بھی لاؤ ظلم بھی لاؤ عدل بھی لاؤ ہر چیز کو تولو دنیا میں آپ چیزیں تولتے ہو آخرت میں اللہ عمل گا ہائے ہائے جس کے عمل گھٹ گئے اور گناہ بڑھ گئے تو اللہ اکبر ایک فرشتہ اعلان کرے گا ان فلانا من فلاں قد خفت موازینہ نو و لا یا سد ابدا فلا فلا کا بیٹھا فلا فلا کی بیٹھی اس کی نیکیاں گھٹ گئیں وہ ہار گیا وہ ہار گئیں اب یہ کبھی کامیاب نہ ہوگا تو اللہ کہے گا خود ہو پکڑو تو پولیس آتی ہے پکڑ ہاتھ کڑی لگاتی ہے تو اللہ کی پولیس آئے گی وہ کیسے پکڑے گی مجھے دیکھو میری طرف دیکھو تو اللہ کی پولیس آئے گی تو مجرم کو یہاں سے پکڑے گی یہاں سے یہاں ہاتھ ڈالیں گے یہاں اور اس کو ایسے کھینچیں گے ٹھک تو اس کا پورا جبڑا باہر نکل جائے گا تو ایسے گرے گا چکر کھاتا ہوا پھر اٹھ کر کہے گا رحم کرو رحم کرو رحم کرو وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا ہم کیسے کر تو ہم من قطران آگ کا لباس پہناؤ وہ تقشا وجوہ منار آگ کی ٹوپی پہناؤ یوم نسوق المجرمین ال جہنم وردا انہیں بھوکے پیاسے آگ میں ڈال دو یوم المتقین المطقین الرحمان وفدا نسوق المجرمین الجنم وردا نیکوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا نافرمانوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا کوئی عورت غلط ہوگی ہار جائے گی تو اس کو منہ میں ہارنے ڈالیں گے اس کو سر کی چوٹی سے پکڑیں گے بالوں سے اور اس کو اسے جھٹکا دیں گے تو ایسے کلا بازیاں کھاتی ہوئی گرے گی گے رحم کرو رحم کرو وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا ہم کہاں سے رحم کر یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں یہ سب کچھ ہونے والا ہے یہ سب کچھ ہونے والا ہے اور اگر اس کی نیکیاں بڑھ جاتی ہیں او تو میرا رب میرا رب اعلان تو فرشتہ اعلان کرے گا فلاں فلاں کا بیٹا کامیاب ہو گیا نیکیاں بڑھ گئیں مبارک ہو مبارک ہو تو میرا رب کہے گا میرا رب کہے گا کیا کہے گا قرآن سے ہی سنو من اوتی کتاب ہو جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آ گیا یہ کامیابی کی نشانی نیکیاں بڑھ گئیں تو ایک نعرہ لگائے گا آدمی جب خوش ہوتا ہے تو نعرے مارتا ہے نا جب جب زیادہ خوشی چڑھتی ہے تو نعرے لگاتا ہے تو چھوٹے بچے بھی خوش ہوتے ہیں تو چیخنا شروع کر ہا کرتے ہیں تو جب وہ دیکھے گا کہ میرے لیے جنت ہو گئی تو ایک نعرہ لگے گا ہو تو وہ کہیں گے تمہیں کیا ہوا کیا ہوا تو اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنا دیا اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنایا فَأَمَّا مَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آیا فَيَقُولُ هَوْا اُمُقْرَعُوا كِتَابِيَاتِ وہ ایک نعرہ یہ جو ہا او من یہ لفظ نہیں یہ نعرہ ہے تو وہ ہو تو وہ کہیں گے کیا ہوا کہے گا اقرعو کتابیہ میرا پیپر دیکھو میں پاس ہو چکا ہوں میں پاس ہو چکا ہوں میں پاس ہو چکا ہوں میرا پیپر دیکھو وہ کہے گا تو کیسے پاس ہو گیا کہے گا انی غنن تو انی ملاکن حسابی مجھے پتا تھا میرا رب پاناما میں میرا ٹیسٹ لے رہا ہے میں تیاری کرتا رہا میں خالی ڈالر نہیں جوڑتا رہا میں تیاری کرتا رہا تو اب اللہ کا جواب آ رہا ہے اب اللہ کہہ رہا ہے فہو فی عشتہ دینی کلو بشرب و حنی آما اسلف تم فلع مل میرے بندے کو جنت مبارک ہو میرے بندے کو اعلیٰ زندگی مبارک ہو عالی شان جنت مبارک ہو جنت کے تحفے جنت کے پھل مبارک ہوں جس کے گچھے لٹکے ہوئے تمہارے سروں کے اوپر مبارک ہوں یا آپ کے انگور کا گچھا اتنا سا ہوتا ہے نا دیکھیں نا اتنا سا ہوتا ہے ابھی روزانہ کھانے پہ نظر آتا ہے اتنا سا کچھ ہوتا ہے تو ایک ایک بدو نے اللہ کے نبی سے پوچھا یا رسول اللہ جنت میں انگور ہیں نے کہا ہے ایک گچھا کتنا بڑا ہوتا ہے تو آپ نے کہا ایک کوا ایک مہینہ سیدھا اڑتا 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 جہاں پہنچے گا اتنا بڑا جنت کے انگور کا ایک گچھا ہوگا